السلام علیکم، قطر ایئر لائن میں جاب آئی ہیں جو کہ آپ پاکستان میں بھی کر سکتے ہیں اور قطر بھی ایئرپورٹ میں جا کے کر سکتے ہیں۔ قطر ایئر ویز جاب میں اپلائی کرنے کا طریقہ کار آن لائن ہے اور اس کا مکمل طریقہ کار آج کی ویڈیو میں آپ کو بتایا جائے گا۔ اگر آپ کی تعلیم اور آپ کا تجربہ کسی بھی فیلڈ میں ہے تو کون کون سے شعبے کے افراد اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، یہ چھوٹی سی ویڈیو واج کریں اور یہ بڑی ایئر لائن کی جاب حاصل کرنے کے سنہری موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ تفصیلات کی ڈیٹیل جاننے سے پہلے، اگر آپ فرسٹ ٹائم آئے ہیں ورڈ سے آن لائن یوٹیوب چینل پہ، چینل کو سبسکرائب اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں۔ آپ کو گورنمنٹ کی کسی بھی جابس، گورنمنٹ اسکیم، بیرون ملک کی آپ کو اپ ٹو ڈیٹ انفارمیشنس، ویزوں جابس کی تفصیلات کی ڈیٹیل سے سب سے پہلے اس یوٹیوب چینل کے ذریعے انفارمیشن دی جاتی ہیں۔ اپلائی کرنے کے لیے سیج جاب سٹی ویب سائٹ اوپن کریں، لنک ویڈیو کا ڈسکرپشن پہ مل جائے گا، جہاں پہ واٹس ایپ پہ جوائن ہونے سے آپ تمام الرٹ جان سکتے ہیں۔ قطر ایئر ویئرز کیبن کرو جاب کا لنک ویڈیو کا ڈسکرپشن پر مل جائے گا۔ یہاں پہ قطر کے علاوہ دبئی ایئرپورٹ کی بھی جابس کی آپ کو انفارمیشنس ملیں گی، لیکن چلتے ہیں قطر ایئر ویئرز کی طرف، جو لنک ویڈیو کا ڈسکرپشن سے اوپن کرنے سے آپ اس پیج پہ آ جائیں گے۔ اپلائی کرنے کے لیے آپ کی عمر کم از کم 21 سال ہونی چاہیے، ایف اے تعلیم ہونی چاہیے، آپ کو بیسک انگلش رائٹنگ اسموکنگ آتی ہو، آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اس میں اپلائی کیا تک اگر سروس لینا چاہتے ہیں، ان دونوں میں سے جس مرضی نمبر پہ ایک پہ رابطہ کرنا ہے، 03090001982 03427467134۔ اپلائی کرنے کے لیے نیچے ہی آپ آ کے اس کا کلک کیا گیا بٹن پہ کلک، یہاں پہ وزٹ ہیئر پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس ان کا آفیشلی اپلائی کا پیج اوپن ہو کے آ جائے گا۔ اپلائی کرنے کے لیے سرچ جاب پہ آپ کلک کریں گے، لوکیشنز وائز اور یہاں پہ تمام ڈیزگنیشنز کی اسامیاں آپ کو لکھی ہوئی مل جائیں گی۔ اپلائی کرنے کے لیے آپ یہاں پہ آ کے لوکیشن پہ کلک کرتے ہیں، یہاں پہ دیکھیں انڈیا میں بھی جابز ہیں، اسپین میں، بیلجیم، ہنگری، سری لنکا، چائنا، جرمنی، یو کے، یو ایس اے، ترکی، ملیشیا اور پاکستان، یونائٹیڈ کنگڈم، اور جس جس ایئرپورٹ میں یہ قطر ایئر ویز کی جابز ہیں آپ کو تمام سٹیز کی یہاں پہ ڈیٹیلز لکھے ہوئے مل جائیں گے۔ میں پاکستانی آپ کو جاب کے متعلق بتاتا ہوں، اس پہ کلک کروں گا۔ سینئر اکاؤنٹ مینیجر کی اسامیاں ہیں، اس کے لیے آپ لنک پہ کلک کریں گے، آپ کے پاس اس جابس کا سارا کرائٹیریا آ جائے گا جس کو آپ نے ریڈ آؤٹ کرنا ہے۔ اپلائی کرنے کے لیے کوالیفیکیشنز اور آپ کو یہاں پہ ایکسپلور کوشن پہ آپ کلک کر سکتے ہیں، لیکن اپلائی نو کے بٹن پہ کلک کریں گے آپ کے پاس اس کا اپلائی کا پیج اوپن ہو کے آ جائے گا۔ اپلائی نو کے بٹن پہ کلک کرنے کے بعد چار سٹیپ پہ آپ کو کلیئر کرنا ہی پڑیں گی ساری ڈیٹیل، جس میں پرسنل انفارمیشن، ایجوکیشن، جابس، کویسچنس کچھ آپ سے پوچھے جائیں گے اور فارم کو سبمٹ کر دیں گے۔ میں آ کے ایکسیپٹ پہ کلک کرتا ہوں، میرے پاس یہ پیج آ جاتا ہے۔ یہاں پہ سب سے ضروری چیز اور سب سے پہلے نمبر پہ آپ کی سی وی پہ ہی یہ جابس کی سلیکشن ہوگی، اور اگر آپ کی سی وی اور کور لیٹر ٹھیک نہیں ہے تو یاد رکھیں آپ اس اپرچونیٹی کو گین نہیں کر سکتے۔ سی وی پہ کلک، اپلوڈ سی وی اور کور لیٹر بنوانے کی حد تک سروسز لینے کے لیے آپ یہ دیے ہوئے نمبر کے ذریعے ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو انتہائی مناسب چارجز میں اس طرح کی سی وی بنا کے دیں گے کہ جب آپ آن لائن اپلائی کریں تو اس اپرچونیٹی کو گین کرنے میں آپ کو کوئی دشواری کا سامنا نہ ہو۔ آپ کو سی وی کے انتہائی مناسب چارجز دینے پڑیں گے، اور یہ چارجز آپ ہمیں ادا کر کے آپ کو دے بھی دی جائیں گے سی وی کور لیٹر، اور آپ آن لائن مکمل اپلائی کی حد تک کی ہم سے سروسز بھی لے سکتے ہیں۔ لنکڈ ان کے ذریعے اگر آپ کی پہلے سے پروفائل بنی ہوئی ہے آپ اس کو بھی اپنی اپلوڈ کر سکتے ہیں، فارم کو سبمٹ کر سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیں ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق آپ کی لنکڈ ان کی مکمل پروفائل کمپلیٹ ہو تبھی آپ اپلائی کریں۔ یہاں پہ آنے کے بعد آپ میل فیمل جو اس کے لیے اپلائی کر رہے ہیں، اپنا فرسٹ نیم ٹائپ کریں، مڈ نیم ٹائپ کریں اور لاسٹ نیم ٹائپ کریں جو آپ کا آئی ڈی کارڈ پہ لکھا ہوا ہے۔ ریزیڈنس آپ کا کہاں کا ہے آپ آ کے اس کی ڈیٹیلز کو یہاں پہ مینشن کریں، اور نیچے آ کے کانٹیکٹ ڈیٹیلز آپ جہاں سے، مثال ہے پاکستان سے، جاب کے لیے اپلائی کریں، اور موبائل نمبر وہ دیں جس پہ واٹس ایپ بنا ہو، اور واٹس ایپ بنا ہو اور جس پہ آپ کا رپلائی آئے، اور رپلائی آئے اور آپ اس رپلائی کو واٹس ایپ پہ جو آپ کا رپلائی آئے نیٹورک چینج نہ ہو وہ والا فون نمبر دیجیے گا۔ ای میل آپ نے وہ والی دینی ہے جس پہ آپ کا رپلائی اگر ای میل کے ذریعے آتا ہے، یا آپ سے کوئی کویسچن پوچھا جاتا ہے، یا آپ نے کوئی ڈاکومنٹس مزید بھیجنے ہو، وہ ایکٹیو ای میل ہونا چاہیے۔ ایئر ویز کا اگر آپ کے پاس کوئی ایکسپیرینس یا آپ کے پاس کوئی اس کے ریلیٹڈ کوئی سوشل میڈیا، یا آپ نے جہاں سے انفارمیشن لی ہے، آپ سے جاب سٹی سے لی ہے، آپ یہاں پہ سوشل میڈیا رکھ کے آپ اس کو کنٹینیو پہ کلک کریں۔ اس کے بعد آپ نے اپنی ایجوکیشن بتانی ہے، آپ نے اپنی جاب اسپیسیفیکیشن بتانی ہے، اور اس فارم کو سبمٹ کر دینا ہے۔ سی وی کو آپ ویسے اپلوڈ کر سکیں گے اور کور لیٹر کو اپلوڈ کریں گے فارم کو فل اپ کرنے سے پہلے، تبھی آپ کا اس کا اپلائی ہوگا۔ اگر آپ لنکڈ ان کے ذریعے مکمل پروفائل آپ کی پہلے سے بنی ہوئی ہے اس کے ذریعے اپلائی کرنا چاہتے ہیں، تو پہلے لنکڈ ان کی پروفائل میں جا کے چیک کر لیں ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق آپ کی ساری انفارمیشنس وہاں پہ ٹائپ ہو۔
कतर एयरवेज़ में जॉब्स अप्लाई करने के लिए पूरे पाकिस्तान के या मिडल ईस्ट से कहीं से भी अप्लाई किया जा सकता है, जिसकी तफसीलात की डिटेल्स वेबसाइट से जॉब सिटी ओपन करने से आपको मिलेंगी। हमारे वर्से ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के जरिए इस तरह की आपको दीगर और भी अपडेट से सबसे पहले आगाह रखा जा सकता है। अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब और घंटी के बटन को दबा के रखते हैं ताकि आपको मज़ीद जो भी अलर्ट्स हों इस चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन ऑन करने से अपडेट से सबसे पहले आगाह रखा जा सके। वीडियो को अपने दोस्त अब आपके साथ लाजमी शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।